علیکم ورحمت اللہ۔ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک پیاری حدیث سنیں اور اپنے ایمانوں میں تازگی پیدا کریں۔ یقیناً یہ حدیث ایمانوں کو جلا پیدا کرتی ہیں، ایمانوں کے اندر اور مزید قوی بناتی ہیں۔ حدیث کیا ہے؟ کہ قیامت کے دن سب سے پہلے سفارش محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کے بارے میں سب سے پہلا سفارش کرنے والا میں ہوں گا۔ انبیاء میں سے کسی نبی کی اتنی تصدیق نہیں کی گئی جتنی میری کی گئی، اور بلا شبہ انبیاء میں ایسا بھی نبی ہوگا جن کی امت دعوت میں سے ایک شخص ہی ان کی تصدیق کرتا ہوگا۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 485 ہے۔ پتہ چلا کہ سب سے پہلے میدان محشر میں اگر کوئی شفاعت فرمائے گا تو وہ ہمارے اور آپ کے نبی آخر الزمان سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہوں گے۔ اور یقیناً امتیوں کے ایمانوں میں ان حدیثوں سے اضافے پیدا ہوتے ہیں اور مزید خوشیوں کی لہر ہمارے ایمانوں میں خونوں میں دوڑ جاتی ہے۔ اللہ عز و جل ہمیں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ نصیب فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔